السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی, میں سعودی عرب سے بول رہا ہوں اور میرا نام احمد علی ہے. معلوم یہ کرنا ہے جی, یہ کوئی چھوٹا بچہ ہے تو اس کے ماں باپ کا تک پتہ نہیں ہے, تو اس اپنا نام دے سکتے ہیں؟ یہ سعودی عرب سے ہمارے احمد بھائی ہیں, سوال کر رہے ہیں کہ ایک چھوٹا سا بچہ ہے, اس کا ماں باپ کا کوئی پتہ نہیں ہے, اس کو اپنا نام دے سکتے ہیں؟ جی بالکل نہیں, وہ بچہ ہے, کوئی اس کا ریئل باپ ہوگا, دوسرا آدمی اس کو اپنا بیٹا نہیں بنا سکتا اس معنی میں کہ اس کو اپنا نام دے دے. ہاں, اس کو پالے, اس کو اڈاپٹ کر لے اس معنی میں کہ اس کو پالنا ہے, اس کی پرورش کرنا ہے, پڑھانا لکھانا ہے, بڑا ہو جائے گا شادی کر دیں گے, بہت اچھی بات ہے, کریں, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اس شخص کو اپنا بیٹا اس طرح نہیں بنا سکتے کہ باپ کا نام اس کے ساتھ جوڑ دیں اور دنیا یہ کہے کہ یہ فلاں کا بیٹا ہے. اسلام میں اس کی بالکل گنجائش نہیں ہے کہ کوئی آدمی اپنا بیٹا بنا لے اس طرح کہ اپنا نام دے دے. ہاں, اس چیز کی گنجائش ہے, بلکہ بہت اچھی بات ہے کہ جو یتیم بچے ہیں, لاوارث بچے ہیں, آپ ان کو پال پوس کر بڑے کریں, اسلام اسے نہیں روکتا, بلکہ بہت اچھی بات ہے. لیکن نام وہی رہے گا جو اس کے اصل باپ کا ہے, نہیں پتا تو کوئی مسئلہ نہیں, لیکن کوئی دوسرا آدمی اس کو اپنا نام نہیں دے سکتا, اس کی کوئی گنجائش نہیں. امید ہے کہ بات آپ کے لیے واضح ہوگی. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.